बाजी आ वेख मेरे हथ जुड़े ने, तेनू अल्लाह दा वास्ता मैनू दस ते मेरी धी किथे ने। ये फरियाद थी ज़ारा के बाप की, जो 5 घंटे तक अपनी बेटी के लिए अपनी उसकी सास से मिन्नतें करता रहा कि बाजी मुझे बता दे मेरी बेटी किधर है। और जो शब्बीर ने पुलिस को इतला की वो 5 बजे की सुबह, यानी कि ज़ारा का कत्ल सुबह 7 बजे शुरू किया। सारे दिन ये घनौना खेल खेलता रहा। शब्बीर रात 10 बजे से लेकर रात 2 बजे तक उसकी सास की हाथ जोड़कर मिन्नतें करता रहा, वहां पर बैठकर रोता रहा कि उसकी बेटी का उसको बता दिया जाए कि उसकी बेटी किधर है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि उसकी बेटी का उसको ना बताया गया, और बताया भी कैसे जाता, क्योंकि उसको कहा जा रहा था कि तेरी बेटी जो है भाग गई है। शब्बीर ने सारी चीजें खत्म करके मुतलका थाने को फोन किया और कहा जी मेरी बेटी नहीं मिल रही, उस पे आकर आप जो है कार्रवाई करें। जैसे ही पुलिस सुबह 5 बजे इनके घर पहुंची है, यानी कि पूरे 22 घंटे बाद पुलिस को इस बात का इल्म हुआ है कि यहाँ पर कोई वाकया हुआ है। और इसके अंदर जो है तमाम मामलात आगे चले, और चलने के बाद जो है अदालत के अंदर इन औरतों को पेश किया गया। पेश करने के बाद जो अदालत ने इनको जुडिशियल कर दिया, और उसके अंदर 3 मरकजी मुलजिम जो है वो नामजद हुए हैं। एक सुगरा उसकी सास, यास्मीन उसकी नंद, नवीद वो लड़का जो लाहौर से बुलाया गया था। सबसे अहम चीज यह है नवीद है कौन, और ये आखिर यहाँ डस्का आया क्यों था। नवीद जिसका ताल्लुक लाहौर गुजरपुरे से है, और ये सुगरा के किसी चचाजाद भाई का बेटा है, और उसका भी ले पालक बेटा है, और इसके यास्मीन के साथ काफी अरसे से चक्कर चल रहा है, और जिस्मानी ताल्लुक भी इनका रह चुका है। तो सुगरा ने इसको यास्मीन के जरिए लाहौर से यहाँ डस्का बुलाया और अपने साथ घरौने खेल में इसको शामिल किया, और इसको आने जाने का उन्होंने 10,000 रुपये उस टाइम इसको किराया भी दिया था। ये तमाम जो चीजें हैं ये डीएसपी डस्का मियां आबिद रफीक की जुबानी हैं, जो मैं आपको इस टाइम बता रहा हूँ। इसके बाद जब ये जो डस्का आ जाता है, नवीद आने के बाद 3 दिन तक ये यास्मीन के घर रहता है। पहले भी हमें वहाँ के इलाका मकीन से पता चला कि इसके यास्मीन के साथ जो है ताल्लुकात हैं, और जिस्मानी ताल्लुकात भी इन दोनों के हैं। ये वहां पर आकर रहने लग जाता है ज़ारा के कत्ल से 3 दिन पहले। और जो अब इनकी जो प्लानिंग थी कि किस तरह जो है ज़ारा का कत्ल करना है और किस तरह जो है इसको ठिकाने लगाना है, तो इसी जुमरे के अंदर जो है नवीद वो ज़ारा की सास यानी सुगरा के साथ जाता है, और जाकर करीब के सियालकोट के एक बाजार से छुरी ली जाती है, बुगदा लिया जाता है, और गुटका लिया जाता है जिसके ऊपर ज़ारा के जिस्म के टुकड़े करने थे। और इसको नवीद को जिस दिन का प्लान था इनका कि इस दिन हमने ज़ारा को ठिकाने लगाना है, उस दिन इसको मेन दरवाजे से घर के अंदर दाखिल नहीं किया जाता, बल्कि इसको पिछली दीवार से पीछे वाले घर वालों से उनको दाखिल किया जाता, और ये सुगरा की इजाजत से होता है। सुगरा साथ वाले घर को कहती है जी मेरे दरवाजे का जो कुंडी खराब हो गई है, इसको आप नवीद को छत टप कर आने दें, और जो है ये आकर हमारा दरवाजा ठीक करेगा। यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि इसको मेन गेट से क्यों नहीं बुलाया गया। और जो ज़ारा का ससुराल है जिस इलाके के अंदर है वो देहाती इलाका है, और वहाँ की सड़कें भी जो है वो कच्ची हैं, लेकिन यहाँ पर जो मकानात बने हुए हैं वो पक्के बने हुए, और यहाँ पर मकानों के ऊपर बाकायदे तौर पर मार्बल भी लगा हुआ है, और हर मकान के ऊपर जो है सीसीटीवी फुटेज भी, सीसीटीवी कैमरे भी लगे हुए हैं। और यहाँ के जो ज्यादातर लोग हैं वो मुल्क से बाहर रहते हैं, उनका कोई भी बाप भाई बेटा मुल्क से बाहर रहता है, और पाकिस्तान वो पैसे भेजते हैं। तो तमाम घर जो है वहां पर पक्के बने हुए और सबके ऊपर कैमरे लगे हुए हैं। कैमरे की आंख से बचने के लिए नवीद को पीछे दरवाजे से बुलाया जाता है, और जैसे ही नवीद इनके घर में आता है दीवार टपके, तो वो सीधा जो है स्टोर में उसको छुपा दिया जाता है। सुबह के 7 बजते हैं, और जो नवीद है वो जैसे ही ज़ारा के कमरे में जाता है उसको मारने की नियत से, तो वैसे ही ज़ारा का जो बेटा है मोहम्मद शाफे वो उसको देखकर रोने लग जाता है। जैसे ही वो रोने लगता है तो फिर वो जो ज़ारा है वो उठ जाती है। जैसे ही ज़ारा उठती है जो नवीद है वो वापसी पीछे भागता है, और अब जो है सुगरा के कमरे में जाकर वो चुप जाता है। ज़ारा अपने बेटे को चुप कराती है, चुप कराने के लिए वो उठती है, तो जैसे ही कमरे से बाहर बरामदे में आती है तो वो देखती है कि उसकी जो नंद है यास्मीन आई हुई है। वो कहती है कि बाजी आप यहाँ कैसे सुबह सुबह। वो कहती है जी मेरे दांत में दर्द था, इस वजह से मैंने सोचा कि मैं डॉक्टर को दिखा दूं, तो मेरा दिल किया मैं तो अम्मी से मिलकर जाऊंगी। उसने कहा अच्छा भाई माँ बेटी का मामला है, मुझे क्या जरूरत है बोलने की। तो फिर वो अपने बेटे के लिए फीडर बनाती है, और फीडर बनाकर उसको दे देती है और कमरे में छोड़ देती है। उसके बाद चली जाती है वॉशरूम। वॉशरूम से जैसे ही आती है और आकर वो सोने के लिए अपने बेड पर लेट जाती है।
تھوڑی دیر جیسے گزرتی ہے، جیسے ہی جو زارا ہے وہ نیند میں جاتی ہے، دوبارہ سے نوید سغرا کے کمرے سے نکلتا ہے اور اب اس کے ساتھ جو ہے سغرا بھی ہے اور یاسمین بھی ہے۔ جیسے یہ دروازے کے اندر جاتے ہیں جہاں پر زارا سوئی ہوئی ہوتی ہے کمرے کے اندر، اور نوید جو ہے فوراً سے اس کا تکیہ اس کے منہ پر رکھ کر اس کا سانس جو ہے بند کرنا شروع کر دیتا ہے، اور جو اس کی سانس ہے سغرا وہ اس کے پیٹ پر بیٹھ جاتی ہے زارا کے، اور جو اس کی نند تھی یاسمین وہ اس کو ٹانگوں سے پکڑ لیتی ہے اور جو ہے اب اس کا دم نکلنے لگ جاتا ہے۔ اس کا بیٹا محمد شافی وہ دوبارہ سے رونا شروع کر دیتا ہے، پھر دادی اٹھاتی ہے بچے کو باہر جا کے چپ کرانے لگتی ہے۔ اتنی دیر میں پیچھے سے یاسمین اور نوید جو ہے اس کو کام تمام کر دیتے ہیں اور اس کی ساس جو ہے بچے کو بلا رہی ہوتی ہے۔ نوید اور یاسمین ایسا کرتے ہیں کہ اس کو بیڈ سے اتارتے ہیں اور اس کو گھسیٹتے ہوئے جو ہے برآمدے میں لے کر آتے ہیں۔ برآمدے میں لے کر آنے کے بعد اس کو جو کمرے کے ساتھ ہی واش روم تھا اس کے اندر اس کی لاش کو لے جاتے ہیں۔ اب جو مرحلہ آنا تھا کہ اس کو کس طرح انہوں نے کاٹ پیٹ کرنی تھی۔ جو نوید کہتا ہے جی لے آئے وہ چھری بک دے، اور جو وہ کدھر ہے تو وہ کہتی ہے وہ تو یاسمین کے گھر ہے۔ پھر یاسمین نکلتی ہے اپنے گھر جاتی ہے۔ یاسمین کا گھر جو ہے سغرا کے گھر سے 2 گلی پیچھے ہی اس کا گھر ہے جہاں پر نوید 3 دن سے رہ رہا تھا۔ وہاں سے جاتی ہے چھری بگدا اور وہ لے کر آتی ہے، تو پھر باتھ روم کے اندر جو ہے وہاں پر اس کو کاٹنا پیٹنا شروع کرتے ہیں۔ پہلے زارا کو جو ہے سر الگ کیا جاتا ہے، پھر اس کی ٹانگیں الگ کی جاتی ہیں، پھر اس کے بازو الگ کیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے اس کی یہاں سے جسم میں چھری ڈالی جاتی ہے اور اس کو باقاعدہ طور پر چیرا جاتا ہے، اس کی آنتڑیاں جو ہیں وہ باہر نکالی جاتی ہیں۔ اب جو نوید ہے وہ زارا کے جسم کے ٹکڑے کر رہا ہے اور اس کے بعد جو ہے ٹکڑے کر کر کے سغرا اور یاسمین کو دے رہا ہے۔ اب وہ خون کو جو ہے اس کے گوشت کو صاف کر رہی ہے پانی سے، تاکہ جو خون ہے وہ فوراً جو ہے بہہ جائے۔ یہ تمام مرحلہ ہوا، اس طرح انہوں نے اس کی کاٹ پیٹ کر دی اور اس کا منہ اور جو یہاں سے کلائی سے جو بازو ہیں یہ انہوں نے الگ رکھ لیے تاکہ اس کو جلایا جائے۔ جلایا اس وجہ سے جائے تاکہ اس کی پہچان جو ہے ختم کر دیں۔ انگوٹھے اور ہاتھ اس لیے جلائے جائیں تاکہ جو بایو میٹرک جو ہے ان کو نہ کیا جائے اور پہچان نہ ہو سکے کہ یہ وہی زارا ہے جس کا اس کی ساس، نند اور نوید نے مل کر یہاں پر قتل کیا۔ تمام یہ کام کرنے کے بعد، کاٹنے پیٹنے کے بعد جو نوید ہے وہ دوسرے واش روم میں جاتا ہے اور وہاں جا کر نہا دھو کر، کیونکہ خون سے لت پت ہوتا ہے، وہاں جا کر نہا دھو کر جی وہ آ جاتا ہے۔ اب نوید جو ہے اس کو سغرا 5000 مزید دیتی ہے اور اس کو کہتی ہے کہ تیرا کام ہو گیا، اب تو جا۔ یعنی کہ مارنے اور کاٹنے پیٹنے کی لیبر الگ تھی، اب جو اس کو ٹھکانے لگانا ہے اس کی لیبر انہوں نے الگ سے پلاننگ کر کے رکھی ہوئی ہے۔ نوید جو ہے دوبارہ سے چھت پہ جاتا ہے اور پیچھے سے وہاں سے فرار ہو جاتا ہے۔ اب جو ہے جو انہوں نے جو اس کی تھیلیاں بنائی تھی زارا کے گوشت کی، اب اس کو پہلے جو ہے عبداللہ اپنی ماں کے ساتھ یعنی یاسمین کے ساتھ جاتا ہے اور ان کے گھر سے تقریباً 3-3.5 کلومیٹر پر ایک نالا ہے جو سیالکوٹ سے آ رہا ہے، پانا سارا گندا پانی لے کر اس میں جا کر پھینک دیتا ہے۔ دوسرا چکر لگاتا ہے، اس کے اندر اب یاسمین بھی ان کے ساتھ ہے، سغرا بھی ان کے ساتھ ہے۔ اب وہ عبداللہ کے ساتھ جاتے ہیں اور وہ وہاں سے جا کر تھوڑے سے آگے جا کر وہاں پر پھینک دیتے ہیں۔ اب جو تمام چیزیں جو ہوتی ہیں اور سارے دن یہ اس کے خون کی جو ہولی ہے یہاں پر کھیلی گئی، اور اس کے بعد جو ہے اس کا منہ جلایا گیا، اس کے ہاتھ جلائے گئے، یہ تمام جو چیزیں ہوتی رہی۔ اور جو قدیر ہے اس کی اپنی بیوی کے ساتھ رابطہ نہیں ہو رہا تھا، اس نے اپنے باپ کو، اس نے اپنے سسر کو کہا اور سسر نے آ کر گھر میں جو ہے فریاد کی، اور جو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ یہاں پر چلی۔ اور اس کے بعد جب عبداللہ کو حراست میں لیا گیا، یہاں پر ایک چیز کہ جب شبیر نے فون کر کے بلایا تھا پولیس کو تو اس وقت پولیس جو ہے 4-5 لوگوں کو اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ جو شبیر ہے زارا کا باپ، وہ خود جاتا ہے پولیس اور اسٹیشن پہ، وہاں جا کر کہتا ہے کہ یار یہ عورتوں کو چھوڑ دو، یعنی کہ اصل مجرم جو ہے زارا کی ساس سغرا کو اور جو یاسمین ہے اس کو کہتا ہے ان کو چھوڑ دو، یہ جو مرد ہیں ان کو تم رکھ لو۔ خود چھڑوا کر لے کر آتا ہے۔ جو عبداللہ ہے وہ ساری بات بتا دیتا ہے کہ اس کی ماں نے، اس کی نانی نے کس طرح جو ہے زارا کا قتل کیا، اور اس کے بعد ان دونوں کو اٹھا کر جو ہے وہاں پر دوبارہ سے پولیس اپنی حراست میں لے لیتی ہے، اور جو یہ تمام چیزیں ہیں وہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے بوسٹ ہونے لگتی ہیں اور ہر شخص کو ہے اس کے بارے میں علم ہونے لگ جاتا ہے۔ اور اس کے بعد جو نوید تھا وہ لاہور بھاگ گیا تھا، جو پولیس نے پھر اپنے طریقہ کار سے اس کو وہاں سے ٹریس کروایا اور اس کو دوبارہ اٹھا کر جو ہے وہاں ڈسکا اسٹیشن کے اندر لے آئے ہیں۔ اب جو ہے ان کو عدالت نے جوڈیشل کر دیا ہے، اور جو تمام چیزیں ہیں اس کے اندر ایک بڑی مزے کی چیز یہ ہے کہ عدالت نے ان کے اوپر
دفعہ 302 ہی نہیں لگائی بلکہ دفعہ جو ہے 311 بھی لگا دی ہے۔ دفعہ 311 ہوتی کیا ہے؟ دفعہ 311 یہ ہے کہ اس کے اندر اگر مدعی اپنے ملزم کو معاف بھی کر دے تو اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ معاف بھی کر دے تو وہ آزاد نہیں ہو سکتا، جو مجرم ہے، جو ملزم ہے وہ آزاد نہیں ہو سکتا۔ اب جو ہے اس کی گواہ جو ہے مدعی جو ہے اسٹیٹ خود بن چکی ہے، اب جو اس کا فیصلہ وہ اسٹیٹ کرے گی، مدعی جو ہے وہ معاف کرے نہ کرے اس کے اندر کوئی چیز شامل تفتیش نہیں ہوگی۔ اس کے اندر کوئی بھی چیز جو ہے اب یہ کوئی ایفیکٹ نہیں رکھتی کہ جو ہے زارا کا باپ جو ہے معاف کر دے یا زارا کا شوہر جو ہے وہ اپنی ماں بہنوں کو معاف کر دے اور وہ باہر آ جائے، نہیں۔ اب جو اسٹیٹ ہے، پنجاب حکومت جو ہے خود اس چیز کے اوپر نوٹس لے کر تمام جو چیزیں ہینڈل کر رہی ہے، اور جو پولیس اور ادارے ہیں وہ تمام اس کے اوپر بڑے ہی ایکٹیو ہو کر تمام جو چیزیں ہیں وہ کر رہے ہیں، اور اب ان کے اوپر دفعہ 311 بھی لگا دی گئی ہے۔ لیکن عبداللہ کے اوپر ابھی تک دفعہ 311 نہیں لگائی گئی، اس کے اوپر کیونکہ وہ جرم چھپانے کے اندر ساتھ تھا، مارنے پیٹنے کے اندر وہ ساتھ نہیں تھا۔ یہ تمام چیزیں تھی ڈی ایس پی ڈسکا میاں عابد رفیق صاحب کی۔ جو بھی آگے اپڈیٹ ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان علی شاہ جعفری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد۔